سردیوں کی آمد ہے اور جیسے ہی ٹھنڈی ہوائیں چلنا شروع ہوئیں تو شہریوں نے بھی گرم کپڑوں اور رضائیوں کی تیاری شروع کر دی ہے۔ پرانی روایت کے مطابق جہاں بازاروں میں گرم کپڑوں کی خریداری جاری ہے، وہیں گھروں میں بھی پرانی رضائیوں کی مرمت کا سلسلہ بھی زور پکڑتا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ نیوز ون محمد شفیق سے، جو اس وقت ایک بیچنے پر دکاندار کے ساتھ موجود ہیں۔ جی شفیق، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، جیسے ہی سردی کا آغاز ہوا ہے تو خانے وال کے شہریوں نے سردی سے محفوظ رہنے کے لیے یہاں پر پینجے کی دکانوں کا رخ کر لیا، جہاں پر شہری پرانی روئی کو رینیو کروا رہے ہیں اور نئی روئی کے ساتھ رضائیاں خریدتے نظر آ رہے ہیں۔ اور دکاندار میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، مزید ان سے بات کریں گے۔ کیا کہیں گے؟ سردی کا آغاز ہو چکا ہے، آپ کے پاس ہم نے دیکھا تھا کہ رش بھی لگا ہوا ہے، لوگ جوگ در جوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں رضائی کو رینیو کروانے کے لیے اور نئی روئی کے لیے بھی آ رہے ہیں۔ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی ہر سال کی طرح جس طرح سے سردی آتی ہے، لوگ ہمارے پاس آتے ہیں پرانی روئی لے کے، اس کو دوبارہ رینیو کرا کے، اس کو سلائی پنجائی کروا کے رضائیاں لے کے جاتے ہیں۔ آج کل کا کام کافی کم ہوا ہے جب سے یہ پولیسٹر اور کمبل آئے ہیں، اور کچھ مہنگائی کا بھی گاگ وہ کرتے ہیں ہمارے ساتھ۔ تو ہماری گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے تاکہ بجلی کو نیک کو کم کیا جائے، تاکہ ہم بھی عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دے سکیں۔ جی بالکل، آپ نے دکاندار کی بات سنی۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ جب سے کمبل اور پولیسٹر رضائیاں آئی ہیں، ہمارا کام تو کم ہو گیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے گورنمنٹ سے کہ جو بجلی کے ریٹ ہیں پینجے کے لیے خاص طور پر وہ کم کیے جائیں، تاکہ ہم عوام کی جو ہے زیادہ سے زیادہ خدمت کر سکیں۔ جی شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔